حمل قرار پانے کے لیے دوسرا نقصان، آدھا کلو سونف، 250 گرام مغز بادام، روغن زرد یعنی کہ دیسی گھی آدھا کلو اور کھانڈ 1 کلو۔ اسے بنانے کا جو طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ پہلے سونف کو باریک کپڑ چھن کر لیجئے اور جو بادام ہے اس کو گرم پانی میں بھگو کر اس کے چھلکے اتار دیجئے اور پھر اس کو سیدھی ضرب سے یعنی اس کو جو ہے کوٹ لیں تاکہ چھوٹے چھوٹے اس کے ٹکڑے ہو جائیں، اور پھر روغن زرد یعنی کہ دیسی گھی کو آگ پر چڑھا دیں اور اس کو خوب گرم کریں، اور جب یہ کڑکڑانے لگے تو اس میں پسی ہوئی سونف جو ہے وہ ملا دیں اور پھر کھانڈ ملا کر اتار لیں، اور ذرا سرد ہو جانے پر جو بادام ہیں اس کو آہستہ آہستہ اس میں شامل کر دیں۔ بس تیار ہے آپ کی یہ دوا کی دوا اور غذا کی غذا۔ اسے کھانے کا طریقہ یہ ہے کہ جس روز حیض شروع ہو اس روز مرد اور عورت دونوں 2-2 تولہ صبح اور شام گائے کے گرم دودھ سے استعمال کرنا شروع کرتے ہیں، اور جب حیض سے فراغت ہو چکے تو دونوں جو ہیں وہ ہم بستری کریں، اور اسی طریقے سے متواتر روز بروز اس عمل کو انجام دیتے رہیں، انشاءاللہ بہت جلد حمل قرار پائے گا۔ شکریہ، السلام علیکم، جزاک اللہ۔